जिंदा और सच्चे खुदा का कलाम आपकी सेवा में पेश करके हमें दिली खुशी महसूस होती है और हम खुदा के बेहद शुक्रगुजार हैं इस मौका के लिए जो उसी के फजल करम से हमें नसीब हुआ है। अजीज़ो, इस वक्त मैं और मेरे साथी दिलो जान से आप सब के लिए दुआ गो हैं। हमारी दुआ है कि आपके जीवन में खुदा के पवित्र आत्मा की ताकत से इस कलाम को खास जगह मिले और इस कलाम को सुनने से आपके दिल में ईमान पैदा हो। होली स्पिरिट की मदद से ही ऐसा मुमकिन है, लिहाजा होली स्पिरिट आपके जीवन में खास काम करे। और साथ ही हमारी दुआ ये भी है कि हर वो रूह जो खुदा की तरफ से नहीं, उसका जोर और उसकी गिरफ्त तमाम सुनने वालों के जीवन से टूट जाए और बेशुमार जिंदगियां दिल में ईमान लाकर और मुंह से इकरार करके आज अपने मुक्तिदाता और नजात दहिंदा यीशु मसीह को अपने जीवन में पहला मकाम दें और उसी के आगे अपने सरों को झुकाएं। यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन। सबसे अहम तरीन मामला है हर एक इंसान की आक़िबत का और उनकी आखिरत का। तो उस गरज से भी हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम ऐसे पैगामात पेश करें जिनको सुनकर लोग रजूल आएँ और उन पैगामात पर अमल करके उनकी आक़िबत और आखिरत का सुधार और भलाई हो सके, जैसे खालिक व मालिक चाहता है। हम सब का बनाने वाला किसी की हलाकत से खुश नहीं होता। वो मेहरबान आसमानी बाप सबको अबदी हलाकत और हमेशा के अजाब और जहन्नम की अजियत से बचाना चाहता है, पूरे अदलो इंसाफ के साथ, पूरी सदाकत और अपनी बेलौस, बेगरज और कामिल और लाजवाल मोहब्बत के साथ। मेरे अजीज, रोज़मर्रा ज़िंदगी के वाक़यात और तजर्बात पर मबनी छोटी छोटी कहानियों को इस्तेमाल करते हुए यीशु मसीह ने अपने 12 शागिर्दों को और उनके अलावा हज़ारों लोगों को तालीम दी और उनके दरमियान खुदा की बादशाही की मनादी की। यीशु मसीह ने वादा किया था कि वो खुदा बाप से लेकर रूह पाक को नाजिल करेगा ईमानदारों की ज़िंदगी में, और पाक रूह यीशु मसीह की सारी तालीम और उसके सारे काम उनको याद दिलाएगा ताकि उनको तरतीब से बयान किया जाए, पूरी सच्चाई से, खलूस दिल से और खुदा के खौफ में रहकर। यीशु मसीह ने फरमाया कि रूल कुद्स जो रूह हक है आएगा और ईमानदारों के साथ होगा, बल्कि उनके अंदर आन बसेगा और उनको पूरी सच्चाई से आगाह करेगा और वो सच्चाई को जान लेंगे और सच्चाई उन्हें आज़ाद करेगी। मेरे अजीज, लफ्ज़ ब लफ्ज़ उनकी ये बातें पूरी हुई, बल्कि आज तक हर एक ईमान लाने वाले की ज़िंदगी में पूरी होती हैं, क्योंकि खुदा बदलता नहीं और ना उसका इरादा बदलता है और ना ही उसका कलाम बदलता है, क्योंकि वो खुद कलाम खुदा है जो मुजस्सम होकर आया। उसे कौन बदल सकता है। आइए मरकज़ की अंजील के दूसरे बाब की 14 से लेकर 17 आयत और उसके बाद 21 और 22 आयत को पढ़ते हैं। इस वक्त लिखा है, जब वो जा रहा था तो उसने हल्फई के बेटे लावी को महसूल की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। बस वो उठकर उसके पीछे हो लिया और यूं हुआ कि वो उसके घर में खाना खाने बैठा और बहुत से महसूल लेने वाले और गुनहगार लोग यीशु और उसके शागिर्दों के साथ खाना खाने बैठे, क्योंकि वो बहुत थे और उसके पीछे हो लिए थे। और फरीसियों के फकीहों ने उसे गुनहगारों और महसूल लेने वालों के साथ खाते देखकर उसके शागिर्दों से कहा, ये तो महसूल लेने वालों और गुनहगारों के साथ खाता पीता है। यीशु ने यह सुनकर उनसे कहा, तंदुरुस्तों को तबीब की जरूरत नहीं, बल्कि बीमारों को। मैं रास्तबाजों को नहीं, बल्कि गुनहगारों को बुलाने आया हूँ। कोरे कपड़े का पैबंद पुरानी पोशाक पर कोई नहीं लगाता, नहीं तो वो पैबंद उस पोशाक में से कुछ खींच लेगा, यानी नया पुरानी से, और वो ज्यादा फट जाएगी। और नई मै को पुरानी मशकों में कोई नहीं भरता, नहीं तो मशकें मै से फट जाएंगी और मै और मशकें दोनों बर्बाद हो जाएंगी, बल्कि नई मै को नई मशकों में भरते हैं। मेरे अजीज, खुदा की बादशाही की रूहानी सच्चाई को जानने के लिए ज़रूरी है कि हम खुदा के कलाम से सीखने का पक्का इरादा करें और फिर जो कुछ सीखते हैं उस पर ईमान लाएं। बाइबल मुकद्दस के किसी भी हिस्सा की बाबत हमारा यही रवैया होना चाहिए। इस तमसील में यीशु मसीह ने यह जाहिर किया कि रूहानी सच्चाई की गहराई को पाने के लिए और उसका फहम हासिल करने के लिए ज़रूरी है कि हम नए ख्यालात और नज़रियात को अपनाने के लिए तैयार हों। मेरे अजीज़, इंसानी अक्ल समझ महदूद है, सिर्फ खुदा का इल्म कामिल और पूरा है। लिहाजा खुदा का अपना कलाम, उसकी सच्चाई का मजमुआ हमारे दरमियान आया, यानी कलाम खुदा मुजस्सम होकर आया, और वो ही ये तालीम देता है कि जो नई बातें वो सिखाना चाह रहा है हमें,
ہم ان باتوں کو قبول کریں، ان کے مطابق ایمان لائیں، شک نہ کریں، بلکہ خدا کی سچائی پر ایمان رکھتے ہوئے اس پر عمل کریں۔ عمل کرنے سے ہی ہم اپنے ایمان کی حقیقت کو ثابت کرتے ہیں، اور اس طرح خدا کی بادشاہی ہر ایماندار کی زندگی میں قائم ہوتی ہے۔ اس تمثیل میں لاوی کا ذکر ہے۔ وہ مالدار شخص تھا جو محصول لینے کا کام کرتا تھا۔ خرابی یہ تھی کہ وہ اپنی قوم کے لوگوں سے محصول لے کر رومی حاکموں کے خزانے بھرتا تھا۔ اس کی اپنی قوم غلامی میں تھی، لہٰذا اس کا یہ پیشہ اس کے اپنے لوگوں کے نزدیک نفرت انگیز تھا۔ اس ظلم کے علاوہ اس نے اپنا حصہ بھی لینا ہوتا تھا، لہٰذا محصول کا ریٹ بڑھ جاتا تھا اور اس کی اپنی قوم کو اور بھی پسنا پڑتا تھا۔ عام لوگ اور مذہبی لیڈر محصول لینے والوں سے نفرت کرتے تھے، لیکن یسوع مسیح نے لاوی کو دیکھا محصول کی چوکی پر اور اسے بلایا تاکہ وہ محصول لینے کا پیشہ چھوڑ کر اس کا شاگرد بنے۔ لاوی فوراً ان کے پیچھے ہو لیا۔ اس نے بڑے منافع بخش کاروبار کو خیر بات کہی اور یسوع مسیح کا شاگرد بنا۔ اس کے بعد اس کا نام بھی بدلا گیا اور وہ متی کہلایا۔ نام بدلنے سے مراد یہ ہوتی تھی کہ اس شخص کی زندگی میں کوئی بڑی تبدیلی واقع ہوئی۔ متی نے اپنے پیشہ کو خیر بات کہنے کے ساتھ ساتھ اپنے پرانے ساتھیوں سے بھی رخصت لی اور نئی زندگی کا آغاز کیا۔ اسی خوشی میں اس کے گھر میں دعوت ہوئی اور پرانے اور نئے ساتھیوں کو بلایا گیا، لہٰذا وہاں اور بھی محصول لینے والے موجود تھے اور وہیں پر یسوع مسیح اور ان کے باقی شاگرد بھی موجود تھے بڑی خوشی سے۔ مذہبی لیڈر اور ان کے پیروکار ایسی جگہوں سے دور رہنا پسند کرتے تھے، لہٰذا وہ اعتراض کرنے لگے کہ یسوع مسیح اور اس کے شاگرد گنہگاروں کے درمیان کھانا کھانے بیٹھے ہیں۔ مذہبی رہنماؤں کے اعتراضات کا جواب دینے کی غرض سے اور ساتھ ہی ساتھ اپنے شاگردوں کو سکھانے کے لیے، بلکہ ہم سب کو سکھانے کے لیے، یسوع مسیح نے یہ تمثیل کہی۔ انہوں نے سکھایا کہ پرانی پوشاک پر کورے کپڑے کا پیوند لگانا مفید نہیں، اسی طرح پرانی مشقوں میں نئی مے ڈالنا مفید نہیں۔ اگر کوئی ایسا کرے تو اس سے نقصان ہوگا، فائدہ نہ ہوگا۔ یسوع مسیح نے فرمایا کہ وہ طبیب کی مانند بیماروں کو شفا دینے آئے ہیں، یعنی وہ گنہگاروں کو گناہ کے روگ سے بچانے آئے ہیں، انہیں رد کرنے نہیں آئے، اور اسی لیے وہ گنہگاروں کے ساتھ ملتے جلتے ہیں تاکہ انہیں گناہ کی غلامی سے آزاد کریں۔ انسان کی راست بازی کے کاموں پر بھروسہ کرنے والے ان کے طریقہ کو نہ سمجھ سکتے ہیں اور نہ اسے مان سکتے ہیں۔ پرانی پوشاک اور پرانی مشقیں ظاہر کرتی ہیں پرانے مذہبی رسم و رواج کو، جس کو انسانوں نے خدا کے نام سے رائج کر رکھا تھا، لیکن ان سے خدا کی راست بازی حاصل نہیں ہوتی اور نہ ہی خدا کی بادشاہی میں اس کا کوئی حصہ ہے۔ نئی پیوند اور نئی مے ظاہر کرتی ہے یسوع مسیح کا وہ طریقہ جو خدا کی طرف سے تھا۔ خدا کو انسانوں سے ایسی محبت ہے کہ اس نے نجات کا دروازہ کھولا، نجات کی راہ مہیا کی، نجات دہندہ کو بھیجا۔ خدا نے نجات بخشی انسانوں کو اپنے طریقہ سے، انسان کے مذہبی طریقہ سے نہیں۔ میرے عزیز، آج آپ کی زندگی میں کون سا طریقہ ہے؟ خدا نے اور کوئی دوسرا نجات دہندہ نہیں بھیجا۔ نجات کا واحد وسیلہ ہے یسوع مسیح۔ مذہبی رسم و رواج اور انسانی ریاضت اور انسانی نیکی کے کاموں سے نجات نہیں ملتی۔ وہ پرانی پوشاک اور پرانی مشقیں ہیں، ان سے گناہ معاف نہیں ہوتے اور خدا کی بادشاہی نہیں آتی۔ صرف بادشاہ کے آنے سے ہی بادشاہی آتی ہے۔ آج آپ بھی میرے ساتھ مل کر بادشاہ کو اپنے دل میں دعوت دیں تو وہ آ کر طبیب کی طرح علاج کر دے گا گناہ کا۔ آئیں، ایمان لائیں دل میں اور منہ سے اقرار کریں اس طرح: آئے مالک، آئے خالق، مجھ گنہگار پر رحم کر اور مجھے معاف کر میرا ہر گناہ، میری توبہ قبول کر اور مجھے پاک کر دے یسوع مسیح کے خون سے دھو کر اور پاک روح سے بھر کر۔ پاک روح مجھے سکھائیں پوری سچائی خدا کی اور بھر دیں اپنی پاک حضوری سے۔ یسوع مسیح کے نام میں میری منت ہے، آمین۔ اب ہم مل کر تمام بیمار اور دکھی لوگوں کے لیے دعا کریں گے۔ آئے قادر مطلق زندہ خدا، تیرے رحم اور ترس کے باعث ہی الہی شفا جاری ہوئی ہے یسوع مسیح کے بدن کی قربانی سے۔ وہی شفا ہر ایک بیمار کے لیے مانگتے ہیں اور تمام دکھی لوگوں کے لیے تیرا الہی اطمینان مانگتے ہیں۔ ہر ایک بیماری کو یسوع مسیح کے نام میں حکم دیتے ہیں کہ ہر ایک بیمار کی زندگی سے نکل آؤ، یسوع کے نام میں، آمین۔ میرے عزیز، یاد رہے کہ ہمارے بے شمار ساتھی روزانہ دعا کرتے ہیں کئی لوگوں کے لیے۔ آپ بھی اپنی دعا کی درخواست بھیج سکتے ہیں۔
ہم ضرور آپ کے لیے خاص طور پر دعا کریں گے، اور اگر آپ کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو وہ بھی خط یا ای میل میں لکھیں، آپ کے سوالات کا جواب بھی دیا جائے گا۔